निकलकर वो अपने वतन में आया और उसके शागिर्द उसके पीछे हो लिए। जब सबत का दिन आया तो वो इबादत खाना में तालीम देने लगा और बहुत लोग सुनकर हैरान हुए और कहने लगे, ये बातें इसमें कहां से आ गए और ये क्या हिकमत है जो इससे बख्शी गई और कैसे मुझसे उसके हाथ से जाहिर होते हैं? क्या ये वही बड़ाई नहीं जो मरियम का बेटा और याकूब और यूसियस और यहूदा और शमा का भाई है? और क्या उसकी बहनें यहां हमारे यहां नहीं? बस उन्होंने उसके सवाब से ठोकर खाई। यीशु ने उनसे कहा, नबी अपने वतन और अपने रिश्तेदारों और अपने घर के सिवा और कहीं बेइज्जत नहीं होता और वो कोई मौजज़ा वहां ना दिखा सका, सिर्फ थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें अच्छा कर दिया और उसने उनकी बेएतकादी पर ताज किया। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हमारी बाइस बरकत है। तशक्कुर। सब सर खुदा के सूर झुक जाए और सब आंखें बंद हो। खुदा की यह सूर यहां पर है। आसमान और जमीन के खालिक मालिक, नहाय आजजी और इंकिसारी के साथ तेरे हुजूर झुकते हुए तेरी ते तमाम नेमतों और बरकात के लिए मैं दिल से तेरा शुक्र करता हूं। और अब जबकि तू अपने लोगों से कलाम करने को है तो आज के कलाम से अपने लोगों को बरकत बख्श और उनकी जिंदगी में मौजज़ात को ज़ोर मिला। तेरा शुक्र और तेरी तासीम करता हूं। खुदा तेरा कवि और तेरा जलाली हाथ चाहता हूं, तेरी बरकत तेरे लोगों पर चाहता हूं। एक एक जिंदगी को अपने खून की धारा के नीचे रख। तेरा शुक्र तेरी तारीफ यीशु के अजीम और जलाली नाम से। आमीन। आज का मजमून है, ए खुदा हमारे ईमान को बढ़ा। खुदा के कलाम मुकद्दस में मरकज की इंजील छठा बाब और उसकी पांचवी आयत में लिखा है, और वो कोई मौजज़ा वहां ना दिखा सका, सिर्फ थोड़े से बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें अच्छा कर दिया और उसने उनकी बेएतकादी पर ताज्जुब किया। खुदा के कलाम मुकद्दस में मौजज़ा ना होने का सबब, जिंदगी में काम ना होने का सबब और वो काम जो मसीह करना चाहता है इंसानी बदनों में उस काम के ना होने का बाइस बेएतकादी
مسیح جو معجزہ کو ظہور ملا تھا اور جس کی ذات سے معجزات ہوتے، لیکن کلام خدا میں لکھا ہے کہ مرکز کی انجیل چڑھا باب اور اس کی پانچویں آیت، اور وہ کوئی معجزہ وہاں نہ دکھا سکا، صرف تھوڑے سے بیماروں پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کر دیا، اور اس نے ان کی بے اعتقادی پر تعجب کیا۔ جتنا کام ہونا چاہیے تھا اتنا کام نہیں ہوا، جو معجزہ یا معجزات ہونے تھے وہ معجزات نہ ہوئے۔ اب اس کا سبب اور اسباب بیان کیے گئے ہیں۔ خدا کے کلام مقدس میں اس کا سبب یہ ہے کہ انہوں نے مسیح پر اعتقاد نہیں رکھا، بلکہ مسیح کو اس کی الوہیت میں جانا ہی نہیں، مسیح کو اس کی قدرت کاملہ کے اعتبار سے سمجھا ہی نہیں، اور مسیح کے اس عظیم آسمانی تعلق کو انہوں نے سمجھا نہیں، جانا نہیں، بلکہ مسیح کی شخصیت، ان کی نسل دوسرے انسانوں سے تعلق کی بنیاد پر تھی، یا دوسرے لفظوں میں کہیں انہوں نے مسیح کو جانا بھی ہے تو اس اعتبار سے جانا ہے کہ اس کا پیشہ کیا تھا، کس کا بیٹا تھا، کس کا بھائی تھا اور کہاں کا رہنے والا تھا، اس اعتبار سے انہوں نے جانا۔ اور یہ جو اعتقاد اور ایمان چاہیے تھا اس لیے ان میں وہ ایمان پیدا نہ ہوا۔ مثلا دیکھیں مرکز چھٹا باب تیسری آیت، کیا یہ وہی بڑائی نہیں جو مریم کا بیٹا اور یعقوب اور یوسیس اور یہودا اور شمع کا بھائی ہے، اور کیا اس کی بہنیں یہاں ہمارے یہاں نہیں؟ بس انہوں نے اس کے سبب سے ٹھوکر کھائی، انہوں نے مسیح کے پیشے کے اعتبار سے مسیح کو جانا کہ یہ بڑھائی ہے، یہ کارپینٹر ہے، یہ لکڑی کا کام کرتا ہے، بس اس زمانے سے جانا۔ انہوں نے جانا کہ یہ مریم کا بیٹا ہے، انہوں نے جانا یہ یعقوب یوسیس یہودا اور شمعون کا بھائی ہے، اور اس کی بہنیں بھی ہیں جو ہمارے یہاں ہیں، بس اتنا جانا۔ اور انہوں نے اس کی قدرت کو نہ جانا، اس کے تجسم کو نہ جانا، اس کی الہی قدرت کو نہ جانا، اور آسمانی باپ سے اس کے تعلق کو نہ جانا، اس لیے ان کا ایمان مسیح پر جیسا ہونا چاہیے ویسا ایمان نہیں، بلکہ بس انہوں نے جانا کہ یہ بڑھائی ہے، یہ بڑھائی کا بیٹا ہے، یہ مریم کا بیٹا ہے، یوسیس کا بھائی ہے، یعقوب کا بھائی ہے۔ انہوں نے یعقوب، اب بائبل بیان کرتی کہ مسیح کے بھائی، مسیح کے آسمان پر جانے سے پہلے وہ اس قدر اس پر ایمان نہیں رکھتے تھے، اب انہی کے اعتبار سے جانا کہ وہ کیسے ہیں، اور یہ بھی ویسا، اور وہ کیا ہے اس پر ایمان رکھتے ہیں، کیا اس کے بارے میں کہتے ہیں، اسی اینگل سے جانا۔ اور اس لیے معجزہ نہ ہوا اور ایسی سچویشن میں ہو بھی نہیں سکتا۔
اب مسیح جو معجزات کو ظہور میں لانے والا ہے اور وہ چاہتا تھا کہ معجزات کرے، لیکن جب اس نے ان کے اعتقادی کو دیکھا تو کلام میں لکھا ہے کہ صرف تھوڑے سے بیماروں پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کر دیا۔ اب ان کا ایمان، اب ایمان کے لیے جو لفظ استعمال یہاں کیا ہے، چھٹی آیت دیکھیے، مرکز چھٹا باب اور اس کی چھٹی آیت، اور اس نے ان کی بے اعتقادی پر تعجب کیا۔ جب لفظ بے آتا ہے، جیسے بیکار، کسی کا کریں، بے روزگار، کوئی روزگار نہیں، اور اسی طرح جب لفظ بے آتا ہے تو اس کے معنی نہیں، بے اعتقادی کے معنی اعتقاد ہی نہیں، اور جب اعتقاد نہیں ہے تو معجزہ بھی نہیں ہے۔ جب ایمان نہیں ہے، ایمان اعتقاد ہم پلہ ہے، ایمان نہیں تو معجزہ نہیں، معجزہ نہیں تو زندگی میں چینجز نہیں، خاندان میں چینجز نہیں، اور معجزے کی اساس، معجزے کی بنیاد اور عجیب کام کے ظہور میں آنے کا سبب اعتقاد اور ایمان ہے۔ اب چونکہ ایمان نہیں، اگر کوئی کام ہوا بھی ہے تو وہ سرسری سا ہوا ہے، کوئی آؤٹ سٹینڈنگ نہیں ہوا، اور کرنے والے میں کمی نہیں ہے، لیکن اس کو ریسیو کرنے والوں میں کمی ہے۔ اور کلام خدا میں میرے ساتھ دیکھیے، لوکا کی انجیل 7 باب اور اس کی 5 آیت، لوکا کی انجیل 7 باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، اس پر رسولوں نے خدا سے کہا، ہمارے ایمان کو بڑھا۔ خدا نے کہا کہ اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا اور تم اس توت کے درخت سے کہتے کہ جڑ سے اکڑ کر سمندر میں جھالک، تو تمہاری مانتا۔ اب غور کریں، لوکا 7:5 آئے، اس پر رسولوں نے خدا سے کہا، ہماری ایمان کو بڑھا۔ رسولوں نے، مسیح کے شاگردوں نے، اب شاگرد بھی ایک درخواست کرتے ہیں، اور وہ درخواست کیا ہے کہ ہماری ایمان کو بڑھا۔ اب جب ایمان کو بڑھا کہا تو اس کے منطقی معنی یہی ہے کہ ان کا ایمان ہے لیکن کم ہے، کم اعتقادی ہے لیکن بے اعتقادی نہیں، ایمان میں کمی ہے لیکن ایمان کا وجود، ایمان موجود ہے۔ اب اس جملے سے ہمیں یوں معلوم ہوتا ہے کہ رسول جو ایمان رکھتے ہیں، اب مسیح سے درخواست کرتے ہیں کہ تو ہمارے ایمان کو بڑھا۔ اگر کوئی چیز ہے تو وہ بڑھتی ہے، اور اگر اس کا وجود ہی نہیں تو وہ کیسے بڑھے گی۔ لیکن اب یہ تو ایک کا نقطہ نظر ہے، چھٹی آیت لوکا 7 اور اس کی 6 آیت، خدا نے کہا اگر تم میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا تو تم اس توت کے درخت سے کہتے کہ جڑ سے اکھڑ کر سمندر میں جھالک، تو تمہاری مانتا۔ اب ان کے اس بیان میں اور مسیح کے اس تعلیم میں ہمیں بڑا نمایاں فرق ملتا ہے۔ جب وہ کہتے ہیں، جب رسول کہتے ہیں ہمارے ایمان کو بڑھا، تو اس کے معنی ہے ان کا ایمان ہے اور اس کو بڑھانے کی ضرورت،
لیکن مسیح یہ فرماتا ہے اگر تمہیں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ ایمان ہے ہی نہیں. رسول کہتے ہیں ہمارے ایمان کو بڑھا. مسیح کہتا ہے اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا تو اس کے کائے کیا معنی ہوئے کہ رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان میں بسا اوقات ہم جس کو سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا ایمان رکھتے ہیں ہم اپنے پیمانے سے اپنے زاویے سے اپنی ذہنی اور فکری سطح سے ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ ہاں میں بڑے ایمان کے ساتھ آیا ہوں, میرا بڑا ایمان ہے اور بس تھوڑا سا کم ہے, اور درخواست کرتے ہیں ہمارے ایمان کو بڑھا. لیکن جب مسیح دیکھتا ہے تو ایمان تو ہے ہی نہیں. کیسا جیسا مسیح چاہتا ہے, کیسا جیسا ہونا چاہیے, کیسا جو معجزے کے لیے ضروری ہے, کیسا ایمان جو معجزے کو ظہور میں لائے, کیسا ایمان جو قدرت کے ساتھ زندگی میں کام کرے. وہ والا ایمان نہیں ہے. کون سا ایمان ہے؟ وہ ایمان جو آپ چاہتے ہیں. وہ نہیں. ایک شخص, اس کے پاس ایک کپڑا تھا, اسے کہا یہ پینٹ کوٹ بنواؤں گا, یہ سوٹ ہے. اب اس کی نظر میں کہ میرے پاس کپڑا ہے, اور وہ سوچتا کہ اب بس سوٹ بنوانا ہے, کپڑا اچھا ہے, اور بس یہ سوٹ کے لیے اب سردیاں آ گئی ہیں, اب اسے سوٹ بنوانا ہے. اور جب وہ پینٹ کوٹ کے ٹیلر کے پاس لے گیا, اسے دیکھا, اسے کہا جی کپڑا تو ہے لیکن اس کی شلوار قمیض بن سکتی ہے, یہ پینٹ شرٹ کے لیے موضوع نہیں. اس کے معنی کیا ہوئے؟ وہ سمجھتے ہیں اس کے پاس ہے, لیکن ٹیکنیکل آدمی جو کپڑے, اس کی صلاحیت, اس کی قوت اور اس کے موضوع ہونے کو جانتا ہے, اسے دیکھا, اسے کہا یہ ہے ضرور, آپ اس کا پینٹ شرٹ بنا سکتے ہیں, آپ اس کا شلوار قمیض بنا سکتے ہیں, لیکن یہ پینٹ کوٹ کے لیے موضوع نہیں. بالکل ایسا ہی ہمیں یہاں بھی لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں تو ہمارے ایمان کو بڑھا. انہیں یہ ہے کہ ہمارا ایمان ہے بس تھوڑا سا کم ہے, کم اعتقادی ہے, لیکن اعتقاد ہے لیکن کم ہے, اور بس اور بڑھ گیا تو مسیح کے زاویے کے مطابق اور اس کے مرضی کے عین مطابق ہو جائے گا. اور جب مسیح اس ایمان کو دیکھتا ہے اور اس کی جزیات کو دیکھتا ہے اور اس کو اپنے انداز سے دیکھتا ہے, تو وہ کہتا ہے کہ جسے تم ایمان کہتے ہو یہ تو ایمان ہی نہیں. کاش تمہیں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا. اور اس سے بہت کچھ ہو جاتا, بڑے معجزے ہو جاتے, نمایاں کام ہو جاتے, انقلابی کام ہو جاتے. اور آپ جس کے ایمان سمجھتے رہے وہ ایمان کے پیمانے پر جب آیا تو وہ ایمان ہی نہ ہوا. آج خدا چاہتا ہے, وہ تو معجزہ کرنا چاہتا ہے, وہ تو آیا ہی معجزات کے لیے ہے, اور وہ اس وقت چرچ آف لیونگ کرائسٹ معجزات کرنے کے لیے یہاں موجود ہے. لیکن ایک ایک زندگی پر غور کرتا ہے, کس کا اعتقاد ہے, کس کا ایمان ہے اور کون ایمان کے ساتھ آیا ہے. لیکن اگر ایمان نہیں ہے تو درخواست کر سکتے ہیں میرے اعتقاد کو بڑھا, افزائش کر. اور جب ایمان بڑھتا ہے تو معجزہ ہوتا ہے. مسیح کے مطابق جو وہ تقاضا کرتا ہے, جو وہ چاہتا ہے, کیسا ایمان ہو, کس قدر ایمان ہو. اور جب آپ کا ایمان مسیح کے معیار پر آتا ہے تو پھر معجزہ ہوئے بغیر نہیں رہتا. پھر آپ کی زندگی سے
اور اس کے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں اور معجزانہ قدرت آپ آزاد ہوتے ہیں. پھر بے روزگاری کے بندھن ٹوٹتے ہیں اور آپ بڑھ سے روزگار ہو جاتے ہیں. آپ کی بدحالی اور اس کی زنجیریں ٹوٹ جاتی ہیں اور آپ خوشحالی کے عظیم منصوبوں کے ساتھ اس دنیا میں فتح منزل کی بسر کرتے ہیں. لیکن اس کے لیے ایمان، اس کے لیے اعتقاد، اس کے لیے بھروسہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر اور اس کو اس کی الوہیت میں جانے، اس کی عظمت اور قدرت کا اعتراف کرے اور جانے کہ وہ میرے لیے عجیب کام کر سکتا ہے، میرے لیے معجزہ کر سکتا ہے، میرے مسئلے کو حل کر سکتا ہے. اور اگر کائنات میں اگر کوئی کر سکتا ہے تو صرف خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے جو میرے مسئلے کو حل کر سکتا ہے، میری پریشانی کو دور کر سکتا ہے، میرے بحران کو دور کر سکتا ہے، میرے خاندان کے مسائل، اولاد کے مسائل، بلکہ ہر ایک مسئلے کو وہی حل کر سکتا ہے جب آپ کی نگاہ مسیح پر مرتکز ہوگی اور وہ آپ کو دیکھے گا اور جانچے گا اور کہے گا کہ تجھ میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا تو پھر فوراً آپ سجدہ لیے سو جاتے کہ خدا تو مجھے ایمان بخش، ایمان کی دولت بخش، اور تاکہ میں اس ایمان کو جو تو چاہتا ہے، جس انداز سے چاہتا ہے، میں اس ایمان کے ساتھ تیرے ساتھ پرویش ہوں. عزیزو، بائبل ایمان کی پیورٹی کو، ایمان کے خالص پن کو ضروری جانتی ہے. دیکھیں لوکا 17:6، خدا نے کہا کہ اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوتا اور تم اس دودھ کے درخت سے کہتے کہ جڑ سے اکھڑ کر سمندر میں جالک تو تمہاری مانتا. اب جب آپ خدا کے حضور آتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ایمان کی کمی ہے، مسیح کہتا ہے ایمان ہے ہی نہیں، تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ آئیے میرے ساتھ دیکھیں مرکز کی انجیل 9 اور اس کی 24 آیت. مرکز کی انجیل 9 اور اس کی 24 آیت میں لکھا ہے، اس لڑکی کے باپ نے فل فور چلا کر کہا، میں اعتقاد رکھتا ہوں، تو میری بے اعتقادی کا علاج کر. اب آپ نے کہا کہ میرے ایمان کو بڑھا، مسیح نے کہا تیرا تو ایمان ہی نہیں، تو روٹھنے کی بات نہیں، ناراض ہونے کی بات نہیں، واپس ناکام لوٹ جانے کی بات نہیں، بلکہ پھر آپ کہیں ہاں میں ایمان رکھتا ہوں. اب یہ کس بات پر ایمان ہے؟ یہ اس بات پر ہے کہ تو میرے اعتقاد کو مجھ میں دے سکتا ہے، یعنی میں بھی اعتقاد ہوں. ویسے تو آپ اعتقاد کے ساتھ آئے، لیکن مسیح دیکھے گا، وہ کہے گا کہ تجھ میں ایمان نہیں. آئیے میرے ساتھ دیکھیں کلام خدا میں لکھا ہے 24 مرکز کے جیل 9:24، اس لڑکی کے باپ نے فل فور چلا کر کہا، میں اعتقاد رکھتا ہوں، تو میری بے اعتقادی کا علاج کر. اب غور کریں کتنا آپ کو اس شخص کی لفظوں میں کنٹرڈکشن بظاہر لگے گا کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں. غور کریں اس حصے پر کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں. اب دوسرا جملہ
تو میری بے اعتقادی کا علاج کر. ایک طرف وہ کہتا میں اعتقاد رکھتا ہوں اور دوسری طرف کہتا ہے میری بے اعتقادی کا علاج کر. اگر اعتقاد رکھتا ہے تو پھر تو بے اعتقادی نہیں, اور اگر بے اعتقادی ہے تو اعتقاد نہیں رکھتا. یہاں ایک ہی جملے میں بڑا تضاد اور کنٹرڈکشن ہمیں نظر آتی ہے. جب یہ شخص کہتا ہے کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں اور پھر اگلا جملہ کہتا ہے تو میں بے اعتقادی کا علاج کر, جب اعتقاد کہا تو پھر بے اعتقادی کیسی, اور اگر بے اعتقادی ہے تو پھر اعتقاد کیسا. جب میں کہتا ہوں میں اعتقاد رکھتا ہوں, آسان لفظوں میں کہتا ہے میں ایمان رکھتا ہوں, پھر کہتا ہے میری بے ایمانی کا علاج کر. تو جب اعتقاد ہے تو پھر بے ایمانی کیسی, اعتقاد ہے تو بے اعتقادی کیسی, اگر بے اعتقادی ہے تو پھر کیوں کہتا ہے کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں. اور اس کا جواب یہ ہے, اب وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں کہ جتنا اعتقاد تو چاہتا ہے نا اس اعتبار سے میرا زیرو اعتقاد ہے. یہ ہے پوری سرنڈر کرنا, پوری مکمل طور پر آپ کو خالی کر دینا. کہتا کہ نہیں میرا, پہلے کہتا ہے ہاں میں اعتقاد رکھتا ہوں, پھر کہتا ہے کہ میں اعتقاد تو رکھتا ہوں لیکن میری بے اعتقادی کا علاج کر. میں جس زاویے سے اعتقاد رکھتا ہوں یہ اس پیمانے پر اعتقاد آتا ہی نہیں جس پر تو چاہتا. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بندہ سمجھتا ہے اس کے پاس سوٹ کا کپڑا ہے لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ سوٹ کے لیے کون سی کوالٹی کا کپڑا اور کیسا ہونا چاہیے. جیسے ململ آپ لے لیں, آپ کے شکر ہے چار پانچ گز میں چار پانچ میٹر چار میٹر ململ ہے, اب میں نے ٹو پیس پینٹ کوٹ سلانا ہے, آپ کسی درزی کے پاس جائیں آپ کہیں کہ میں نے اس کا پینٹ کوٹ سلانا ہے تو وہ سیے گا؟ نہیں کہے گا نہیں, یہ کپڑا اس کے لیے ہے ہی نہیں. آپ کہیں گے کپڑا ہی ہے, کہے گا نہیں نہیں یہ پینٹ کوٹ کے لیے نہیں ہے. اور بالکل اسی طرح جس کو آپ ایمان سمجھتے ہیں مسیح کے سامنے جب وہ ایمان آتا ہے تو وہ تو ایمان ہی نہیں ہوتا. اب یہ جان گیا, اسے کہا میں اعتقاد رکھتا ہوں تو میری بے اعتقادی کا علاج ہے. اب اسے سرنڈر کیا, آپ نے آپ کو خالی کیا, آپ نے آپ کو اسے بالکل سمجھا کہ بالکل زیرو ہے. اب اسے کہا کہ تو میری بے اعتقادی کا علاج کر. عزیزو جب آپ ایمان کے لیے خدا کی حضور آتے ہیں, کئی دفعہ لوگ ایمان کی بات ہی نہیں اور جو ان کا ایمان ہے نا بس اسی کو وہ کہتے ہیں. ایک شخص وہ اپنی موٹر بائک بیچنے گیا, اسے کہا یہ 30,000 کی ہوگی, اور جب مارکیٹ گیا نا انہوں نے کہا جی یہ 20,000 سے زیادہ نہیں, جو اس کی سوچ ہے ویسی وہاں مارکیٹ ویلیو نہیں. اور اسی طرح جو آپ سوچتے ہیں, کہتے ہیں میں تو بہت ایمان رکھتا ہوں لیکن جب مسیح اس کو ناپتا ہے ایمان کے پیمانے پر تو اس کے لحاظ سے کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن آپ کہتے ہیں نہیں نہیں میرا بڑا ایمان. اب یہ شخص پہلے یہ جو ایمان رکھتا ہے نا اس میں یہ سمجھتا ہے کہ بہت ایمان رکھتا ہوں. دیکھیں مرکز کی جیت نام باب عرض کی 15 آیت, دیکھا ہے اور پھر فور ساری بھیڑ اسے دیکھ کر نہایت حیران ہوئی اور اس کی طرف دوڑ کر اسے سلام کرنے لگی. اس سے ان سے پوچھا تم ان سے کیا بحث کرتے ہو؟ اور بھیڑ میں سے ایک نے سے جواب دیا اے استاد میں اپنے بیٹے کو جس میں گنگی روح ہے تیرے پاس لایا تھا اور وہ جہاں اسے پکڑتی ہے پٹ دیتی ہے اور وہ کب بھر لاتا اور دانت پیستا
और सूखता जाता है और मैंने तेरे शागिर्दों से कहा था कि वो उसे निकाल दे मगर वो निकाल न सके। अब गौर करो, ये ईमान ब्लेम करने वाला, इल्जाम लगाने वाला, कहने लगा मैं तेरे शागिर्दों के पास लाया वो तो इस बुरी रूह को निकाल नहीं सके, कैसे हैं तेरे शागिर्द, मैं तो बड़ा ईमान रखता था और बड़े ईमान के साथ उनके पास आया लेकिन वो तो इसे निकाल नहीं सके, कैसे है? अब ये है इल्जाम तराशी का, ब्लेम करने वाला। आज ऐसा ही ईमान बहुत से लोग रखते हैं जिसमें दूसरों पर इल्जाम, अब दूसरों को अंडर एस्टिमेट करना, उनसे तो काम ही नहीं हुआ, उन्होंने तो कुछ नहीं किया, उधर दुआ भी की कुछ फायदा नहीं हुआ, उन्होंने बड़ी दुआएं की लेकिन रिजल्ट जीरो है, कोई मुझे आराम नहीं आया। ये है इल्जाम लगाना, ब्लेम करना और दूसरे की किरदार खुशी करना। जब तक ये ईमान आपके अंदर है न बदरू से आजाद, न बीमारी से शिफा, न मसाइल का हल, इसलिए आप जो आपके लिए काम करते हैं उन्हीं पर इल्जाम लगाते हैं। उन शागिर्दों ने कोशिश की लेकिन आप उनको अंडर एस्टिमेट किया, उन पर इल्जाम लगाया, उनकी उनकी कारकर्दगी की नफी की और ये ईमान का नाम होना। अब जब मसीह के सामने आए तो अब उसे एतराफ किया, इकरार किया, कॉन्फेस किया कि तू मेरी बेएतकादी का इलाज कर। और जब आपकी बेएतकादी का इलाज हो जाता है तो आपके लिए मौजज़ा नहीं मौजज़ात होना शुरू होते और नामुमकिन काम आपके लिए मुमकिन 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 और मुमकिन होना शुरू हो जाते और फिर तो अजायब ज़ोर में आना शुरू हो जाते हैं। इसलिए कि कम एतकादी का इलाज यीशु ने किया और आज ऐसे बहुत से मसीह ग्रहण जो कम एतकादी नहीं बल्कि बेएतकादी का शिकार और इस बेएतकादी वो काम करते हैं जिससे खुदा नाराज और जिससे खुदा की खुशनुदी हासिल नहीं होती। अजीजों, खुदा चाहता है हम कहें कि तू मेरी बेएतकादी का इलाज कर और कलाम मुकद्दस में जब आपका ईमान मजबूत होता है फिर तो आपके लिए जैसा आप चाहते हैं वैसा हो जाता है। देखिए मेरे साथ लूका की इंजील 15वां बाब, लूका की इंजील 15वां बाब और उसकी 7वीं आयत से मैं पढ़ूंगा। फिर उसने होश में आकर कहा मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को इफ्रात से रोटी मिलती है और मैं यहां भूखा मर रहा हूं, उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा मैं बाप मैं आसमान का और तेरी नस्ल में गुनहगार हूं, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। बस वो उठकर अपने बाप के पास चला, वो भी दूर ही था कि उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और दौड़कर उसको गले लगा दिया और चूमा। अब यहां पर हम देखें कि उस वक्त
جب بحران نہیں آیا نا اس وقت باپ سے متعلق اس کی سوچ فرق ہے. آئیے دیکھیں لوکا 15 باپ 12 آیت. ان میں سے چھوٹے نے باپ سے کہا اے باپ مال کا جو حصہ مجھ کو پہنچتا ہے مجھے دے دے. اسے اپنا مال بتا انہیں بانٹ دیا. اب باپ کے بارے میں اس کی اپروچ فرق, اس کا ایمان فرق ہے. اس کا ایمان یہ ہے کہ باپ ہے, اس سے اپنے جیتے جی یہ سارا حصہ اس سے خود ہی خرچ کر لینا اور جب مر گیا تو میرے اس سے کچھ نہیں آنا, تو کیوں نہ میں اس کے جیتے جی اس سے لے لوں. اور حالانکہ جیتے جی باپ سے مانگنا اس کو زندہ قبر میں دفنانے کے برابر ہے, زندہ درگور کرنا کسی بھی باپ سے. جب اس کا بیٹا کہتا ہے مجھے میرا حصہ دے دے تو اس, اور خاص طور پر یہودی معاشرے میں یہ ایسی بات ہوتی کہ گویا اسے باپ کو مار دیا. اب اس کا ایمان ہے کہ مجھے بعد میں نہیں ملنا اور یہ اپنی لائف میں سارا خرچ کر دے گا اور میں بالکل زیرو رہوں گا. لیکن جب وہ باپ سے جدا ہو, مصیبت آئے, پریشانی آئے, دکھ آئے, پرابلمس آئے, بھوک آئے, بے روزگاری آئے, پریشانی آئے, اب اس دکھ اور پریشانی میں اس کا ایمان ریفائن ہوا, اس کا ایمان پیور ہوتا گیا, پیورٹی آتی گئی. مصیبت اور دکھ اور بیماریاں آپ کے ایمان کو, یہ جو بیماریوں کی آگ, مصیبتوں کی آگ, پریشانیاں, یہ آپ کے ایمان کو بالکل تبدیل کر دیتی ہیں. جب دکھ نہیں اس وقت مسیح کو جس انداز سے سمجھتے ہیں, جب دکھ اور مصیبت آتا نہیں اور ڈاکٹر حکیم اور ان سے بے بس ہو جائیں, پھر جو خدا پر ایمان ہوتا ہے پھر آتے ہی آپ کہتے ہیں کہ تو میری بے اعتقادی کا علاج کر. وہ علاج کرتا پھر معجزہ ہوتا اور اس مصیبت میں آپ جان لیتے ہیں کہ یسوع ہی سب کچھ ہے. جس میں مجھ سے بیٹا پہلے اس کی باپ کے بارے میں اپروچ برق ہے, بے روزگاری آئی, مالی پریشانی آئی, دوستوں کی بے وفائی آئی اور بد چلنے کے باعث پیسہ ہاتھ سے جاتا رہا. اب خدا کے کلام میں مقدس میں ہم پڑھتے ہیں اب یہ جو بحران آیا, مصیبت آئی, پریشانی آئی, اب اس نے مجھ سے بیٹے کی سوچ پر مثبت اثر کیا اور اسے جانا کہ میرا باپ فراخ دل ہے. اب غور کریں ذرا, دیکھیں لوکا کی 15 باب اور اس کی 17 آیت. پھر اسے اوش میں آ کر کہا میرے باپ کے بہت سے مزدوروں کو افراد سے روٹی ملتی ہے اور میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں. اب اسے کمپیریزن کیا ہے. جب ہم لوکا 15 باب 15 آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے پھر اس ملک کے ایک باشندہ کے یہاں جا پڑا, اسے اس کو اپنے کھیتوں میں سور چرانے بھیجا اور اسے 800 کے جو پھلیاں سور کھاتے تھے انہیں سے اپنا پیٹ بھرے مگر کوئی اسے نہ دیتا تھا. اب اسے کمپیئر کیا کہ میرا باپ وہ تو نوکروں کو مزدوروں کو افراد سے روٹی دیتا ہے اور یہ کیسا مالک ہے جو مزدور کو سور کی پھلیاں نہیں دے رہا. اب اسے کمپیئر کیا, اب اس کا ایمان پیور ہوتا گیا, اسے دیکھا کہ یہ میرے لیے کچھ نہیں کر سکتا لیکن میرا باپ میرے کیا, وہ تو مزدوروں کو افراد کہتے بہتات سے روٹی دیتا اور میں اس کے پاس آیا, میرا باپ بھی امین آدمی ہے اور اس کے بھی مزدور ہیں, یہ بھی امیر ہے اس کے بھی مزدور ہیں اور میں اس کے پاس بحثیت مزدور گیا اور میں نے اس سے کہا کہ بس مجھے روٹی دے. اسے کہا کہ سوروں کی پھلیاں بھی نہیں ہیں, کام کر. کہنے لگے یہ کیسا
شخص ہے اور اس کے نسبت میرا باپ وہ تو مزدوروں کو افراد سے روٹی دیتا ہے یہ سوروں کی پھلیاں نہیں دے رہا میرا باپ روٹی دیتا ہے اب اپنے باپ کے بارے میں اس کے ایمان میں بڑی تبدیلی آئی اگر اس کی زندگی میں مصیبت نہ ہوتی تو اس کا ایمان جو خالص ایمان ہے وہ کبھی نہ ہوتا یہ مصیبت ہے یہ دکھ یہ پریشانی یہ بیماری یہ بھی سکوت ہے آسمانی باپ اور اس کے بیٹے سے متعلق آپ کے ایمان کو بالکل مختلف انداز سے بنا دیتے ہیں اب اس نے ایمان رکھا اگر میرا باپ اب یہ دیکھے ایمان اب اس کا ایمان ہو گیا اس نے کہا کہ اگر میں بحیثیت بیٹا نہیں جاتا جا بھی نہیں سکتا اسی نے اپنا حصہ لے لیا اپنا ناطا توڑ دیا اپنا ریلیشن توڑ دیا ہے اب اگر میں بیٹے کی حیثیت سے جاتا ہوں نا تو میں تو تعلق توڑ چکا ہوں اب ابا سے کہتا ہوں کہ مجھ کو مزدور رکھ لے کیونکہ وہ اچھا مالک ہے مہربان مالک ہے فیاض دل مالک ہے اور مزدوروں کے لیے بلائی کا منصوبہ اگر وہ رکھتا ہے تو میں اس کے پاس بحیثیت نوکر چلا جاتا ہوں لیکن جب نوکر کی حیثیت سے گیا تو اس کے باپ نے اس کو نوکر کی حیثیت سے نہیں لیا اس کو پھر بیٹے کی حیثیت سے لیا اور ہم بھی ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو اپنی شفا کے لیے جادوگروں کے پاس جاتے ہیں اپنی شفا کے لیے حکیموں کے پاس جاتے ہیں اپنی شفا کے لیے وہ اوروں کے پاس جاتے ہیں لیکن وہ انہیں کچھ نہیں دیتے پھر انہیں یاد آتا ہے کہ میرا یسوع تو اندھوں کو بینائی دیتا ہے میرا یسوع لنگڑوں کو چلاتا ہے میرا یسوع وہ کوڑیوں کو پاک صاف کرتا ہے اور میرا یسوع تو مردوں کو زندہ کرتا ہے اور یہ تو نہ مردوں کو زندہ کر سکتا ہے نہ بیماروں کو شفا دے سکتا ہے نہ کوڑیوں کو پاک صاف کر سکتا ہے اس میں کیا قوت ہے اور وہاں سے آپ کے ایمان کی بنیاد ٹھوس اور مضبوط بنیاد ہوتی اور جب آپ اس کے پاس آتے ہیں آپ کہتے ہیں اگر اپنی حیثیت جتاتے ہیں اب یہ جا کر کہتا ہے کہتا ابا میں تیرا بیٹا ہوں میں آیا ہوں اور تو نے مجھ کو بیٹے کے طور پر قبول کرنا ہے اور میں نے دوبارہ حصہ لینا دوبارہ استحقاق حاصل کرنا تو شاید ایسا نہ ہو اب عاجزی آ گئی ان کی ساری آ گئی آئیے دیکھے میرے ساتھ لوکا کی انجیل 15 باب اور اس کی 21 آیت بیٹے نے اس سے کہا اے باپ میں آسمان کا اور تیری نسل میں گنہگار ہوا اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کے نام اب اس نے اپنی حیثیت کو جانا کہ نہیں ہوں جیسے اس سے کہ میں اعتقاد رکھتا ہوں تو میری بے اعتقادی کا علاج کر کہتا میں اس لائق ہی نہیں کہ اب تیرا بیٹا کے نام ہوں بیٹا لیکن لائق ہی نہیں رہا اور اب تو ہی کچھ کر سکتا ہے 19 آیت دیکھیں لوکا 15 باب 19 آیت اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں مجھے اپنے مزدوروں جیسا کر لے اب اس کی سوچ اب اسے اب اس حیثیت کی نفی کی اسے کہا میں بیٹے کے طور پر نہیں مزدور کے طور پر لیبرر کے طور پر کم سے کم روٹی تو ملے گی یہاں سے تو روٹی نہیں یہاں سے تو سورج کی پھلیاں نہیں ہیں لیکن وہ مہربان ہے جب آپ خدا کی صفات کو کہ وہ رحیم ہے وہ مہربان ہے وہ شافی ہے وہ ترس کھانے والا ہے
اور یہاں سے تو نہیں ہوا لیکن وہ میرے لیے کر سکتا ہے. پھر آپ جب اس کے حضور آتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ خدا میرے ایمان کو بڑھا, تو نہیں بھی ہوتا تو وہ آپ کے ایمان کو اس لیول پر کر دیتا ہے کہ آپ کے لیے معجزہ ہو, آپ کے لیے کام ہو. جیسے بائبل بیان کرتی ہے مجھ سے بیٹے کے لیے معجزہ ہو گیا, اس کو بحالی مل گئی, امپاسیبل کام پاسیبل ہو گیا, اس لیے کہ اس نے ایمان رکھا. اور ایسا ہی جب ہم ایمان رکھتے ہیں اپنے مسیح پر تو جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمارے لیے یقین کر دیتا ہے. آئیے میرے ساتھ دیکھیں لوکا کی انجیل 15 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہے, یہ کون ایسی عورت ہے جس کے پاس 10 درہم ہو اور ایک کھو جائے تو وہ چراغ جلا کر گھر میں جھاڑو نہ دے اور جب تک مل نہ جائے کوشش سے ڈھونڈتی نہ رہے, اور جب مل جائے تو اپنی دوستوں اور پڑوسیوں کو بلا کر نہ کہے کہ میرے ساتھ خوشی کرو کیونکہ میرا کھویا ہوا درہم مل گیا. عزیزو, اسی طرح وہ کوشش کرتی رہی, ڈھونڈتی رہی, اور اس کا ایمان ہے کہ مجھے مل جانا. اب ایمان جو رکھتے ہیں نا وہ کوشش کرتے رہتے ہیں, کبھی مایوس نہیں ہوتے. اب کھو گیا ہے, اب جب سکہ کھوتا ہے تو وہ بہت دور تک بھی چلا جاتا ہے, کہیں ایسی جگہ پر جہاں پہلے سے کوئی چیز ہو اس کے نیچے چلا جاتا. اب یہ کوشش کرتی رہے, کبھی مایوس نہیں ہوتی. جو ایمان رکھتے ہیں کبھی کبھی ہرگز مایوس نہیں ہوتی, اور اگر مایوسی ہے پھر ایمان نہیں ہے. ایمان ہے تو کبھی مایوس نہیں ہوتی, اگر کام نہ بھی ہونا پھر بھی مایوس نہیں ہوتی. اور اس کی زندہ مثال 38 سے ایک شخص بیٹھا ہے, ایک طویل عرصے سے. اس کا ایمان, اس کا بھروسہ, اس کا اعتماد, اس کا اعتقاد ہے کہ میں نے اسی جگہ سے ٹھیک ہونا ہے. لیکن ایسے حالات اور واقعات نہیں ہو رہے کہ وہ کودے, لیکن پھر بھی اس نے ایمان رکھا کہ وہ یہاں سے شفا پائے, اور اس نے یہاں سے ٹھیک ہونا. اب نا امیدی جب وہ بیٹھا ہے, کوئی دوسرے پہلے چلا گیا شفا پا گیا, تو نا امید ہو جائے کہ بس چلو جی گھر لے جاؤں, میں نے نہیں ٹھیک ہونا. جب آپ کے ایمان میں زندہ امید ہے اور مایوسی نہیں, پھر اس ایمان کو ہم زندہ ایمان کہیں, اور زندہ ایمان بڑھتا بھی ہے, اور زندہ ایمان کا ریزلٹ بھی ملتا ہے, اور زندہ ایمان سے پھر آپ کے لیے معجزہ بھی ہوتا ہے. اور آج خدا آپ کے لیے معجزہ کرنا چاہتا ہے. اور میرے ساتھ دیکھیں متی کی انجیل 14 باب اس کی 25 آیت, متی کی انجیل 14 باب اور اس کی 25 آیت, اور وہ رات کے چوتھے پہر جھیل پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا. شاگردوں سے جھیل پر چلتے ہوئے دیکھ کر گھبرا گئے اور کہنے لگے کہ بھوت ہے, اور ڈر کر چلا اٹھے. یسوع نے فوراً سے کہا خاطر جمع رکھو میں ہوں, ڈرو مت. پترس نے اسے جواب کے کہا اے خدا اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں. اسے کہا آ. پترس کشتی سے اتر کر یسوع کے پاس جانے کے لیے پانی پر چلنے لگا. اب ایمان
जिससे आप पानी पर चल सकते हैं, कितना बड़ा मौजज़ा। लेकिन इसके लिए आपको हुक्म लेना है कि मुझे हुक्म दे। यहां खास बात देखें, मत्ती 14 बाब उसकी 28वीं आयत, पतरस उससे जवाब में कहा, ए खुदा अगर तू मुझे हुक्म दे कि पानी पर चल कर तेरे पास आऊं, उसे कहा आ। अब ये है ईमान जिससे अब मौजज़ा होता है। लेकिन ये ईमान फर्माबरदारी से आता है। ईमान जिस पर फर्माबरदारी है वो हकीकी ईमान है, जिसमें हुक्म को लेना है, ये है हकीकी ईमान। और ये है प्योर फेथ, ये है और ऐसा फेथ जिसमें उम्मीद भी है और जिसमें यकीन भी है और जिसमें हुक्म है और हुक्म के ताबे हैं, ये ईमान प्योर फेथ है। कभी कभी होते नाफरमान है और बड़ा ईमान रखते, कहते हैं बस बड़ा ईमान, हुक्म लेते हैं हुक्म तोड़ते हैं, वो हुक्म देता हुक्म तोड़ देते, कहते हैं यीशु बड़ा ईमान। नाफरमान का ईमान जीरो। अब हुक्म तोड़े होते हैं, जादूगुरु के पास जाते, दागे तवीज पहने, बदी गुना नाराजगी बुरे काम बुरी सोच रिश्वत झूठ लालच, ये सारे हुक्म तोड़े होते हैं। और इसके बाद कहते हैं मसीह मेरा तुझ पर बड़ा ईमान है। नाफरमानी की बेस पर जो भी ईमान है ना, खुदा की नजर में जीरो, कुछ भी नहीं। लेकिन अगर पतरस की तरह कहते हैं कि हुक्म दे, यानी मैं हुक्म के ताबे हूं, जब आप हुक्म के ताबे हैं और आप फॉलो करते हैं मसीह को और आपका ईमान है, उस ईमान से आप नामुमकिन काम पानी पर चल सकते हैं। आज नाफरमानी की बेस पर ईमान, ऐसा ईमान जिसमें नाफरमानी है, जिसमें नाफरमानियां, जिसमें हुक्म अधूरी, एकम हुक्म शिकरी और ईमान है, उस ईमान से कुछ भी नहीं होता। आपका ईमान खाली, ये एतकाद मेरी बेएतकादी का इलाज कर, कैसे इलाज करेगा? वो आपको मुआफ करेगा उन सारे हुक्मों को जिनको आपने तोड़ा, और फिर आप उसके हुक्म के ताबे होंगे, फिर जो चाहेंगे ना वो आपके लिए हो जाएगा। हुक्म शिकनों के लिए नहीं, फर्माबरदारों के लिए। आज खुदा चाहता है किससे कहें, क्या खुदा मेरे ईमान को बढ़ा? कैसा ईमान? जिसमें फर्माबरदार, जिसमें तेरे साथ चलने का फजल, ऐसा ईमान बढ़ा। खुदा उनसे हुक्म ले और उस हुक्म की ताबेदारी कर और उस हुक्म को लेकर मसीह को तकते रहे, यानी हुक्म देने वाले को, गिवर को, जो इसे हुक्म दिया है, कमांड किया है, और उसको तकते रहे, उसको देखते रहे और चलते रहे, फिर तो मौजज़ा पर मौजज़ा, अजायब खुदा सुहूर में लाए, इम्पॉसिबल काम करेगा। इससे कि आपकी नजर हुक्म देने वाले पर है और पांव चल रहे हैं उसके मुताबिक, उसे कहा ना आ, अब आ रहा है, ताबेदारी चाल चलन में ताबेदारी, सोचों में ताबेदारी, दिली कल्बी ताबेदारी, और इससे जिंदगी में मौजज़ा होते हैं। और वो मौजज़ा क्यों ना कर सका? जैसा ईमान वो चाहता है वैसा नहीं, ना फरमानी का, उसको ना जानने का। और जब हम उसे जान लेते हैं कि यही दुनिया का मुनज्जी, यही शाफी, यही तबीब आसम है और यही रहाई देने वाला, और जब हम इस ईमान से मसीह को जानते हैं, हमारे लिए मौजज़ा क्या मौजज़ा तो, और फिर मसीह हमारे लिए बड़े मौजज़े करता है।
پھر ایسا نہیں ہے جیسا مرکز چھ باب میں ہم نے پڑھا کہ وہ ان کے لیے کوئی معجزہ نہ کر سکا، پھر وہ ہمارے لیے معجزہ کرتا ہے، معجزہ کرتا ہے اور کرتا ہی جاتا ہے، اور ہم معجزے کو ریسیو کرتے جاتے ہیں. آئیے اپنے سر کو جھکائیں، سب سب چھپ جائیں، آج جو چاہتے ہیں کہ میری زندگی میں خدا کام کرے، فرما برداری کے بیس پر اپنے ایمان کو بڑھائیں. اور اگر ہمت اگر آپ حکم شکن رہے ہیں تو آج اس کے قدموں میں آئے کہ خدا میں اعتقاد رکھتا ہوں تو میری بے اعتقادی کا علاج کر، میں اعتقاد رکھتا ہوں کہ تو ہی میرا اعتقاد جس میں فرما برداری ہے وہ پیدا کر سکتا ہے، اور اس کے لیے مجھے حکم دے اور میں فرما برداری کے لیے تیار، میری ماسی کی نافرمانی کو معاف کر اور آج میں تیار ہوں تیری فرما برداری کے لیے، تیری اطاعت کے لیے، تیری حکم کو ماننے کے لیے میں تیار ہوں. اور آج جو چاہتے ہیں کہ فرما برداری کے بیس پر ایمان کو لے وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں، اور ایسا ایمان شفا بخشتا ہے، ایسا ایمان بندنوں کو توڑتا ہے، ایسے ایمان عجائب ذہن میں آتے ہیں. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لیجیے. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لیجیے. آج وہ ایمان پالے جس سے معجزات ہوتے ہیں. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر لیجیے اور میرے پیچھے کہیے، جب میں کہوں ایمان رکھتا ہوں تو بھائی کیا ایمان رکھتا ہوں، بہنیں کیا ایمان رکھتے ہیں. خدا کے بیٹے یسوع، تیرا شکر تو نے مجھ سے کلام کیا، میں اس کلام کو دل سے قبول کرتا ہوں اور ایمان رکھتا ہوں کہ تو مجھے معاف کرنے پر قادر ہے. اے خدا تو میری گناہوں کو، میری کوتاہیوں کو، ماسی میں جو کچھ میں نے حکم ادوری کی اسے معاف کر، تیرا خاصا ہمیشہ رحم فرمانا، تیرا شکر. اے یسوع میں تیرے حضور آیا اور ایمان رکھتا ہوں میرے مسئلے کو صرف تو ہی حل کر سکتا ہے، تجھ میں قدرت ہے، تو قادر مطلق ہے. اے یسوع میری بے اعتقادی کا علاج کر اور مجھے ایسا انسان بنا جو تجھ پر کامل بھروسہ، کامل اعتقاد رکھے کہ تو میرے لیے، میرے خاندان کے لیے سب کچھ کر سکتا ہے. اور اے خدا میری کوتاہیوں کو معاف کر، اور اب میں عہد کرتا ہوں جو حکم تو مجھے دے میں اس ہر حکم کو دل سے قبول کر لوں. تیرا شکر. آسمان اور زمین کے خالق مالک خدا تو ان کی بے اعتقادی کا علاج کر، اور انہیں اور خدا ایسا ایمان بخش جس میں فرما برداری ہو، تیری اطاعت ہو، تیرے پیچھے چلنا، اور اس ایمان سے تو معجزات کرتا. یسوع کے نام سے.